کرنے کے لیے تیار ہے. خدا مغفرت فرماتا ہے, مغفرت سے مایوس نہیں کر رہا ہے, بس کہہ رہا ہے وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, تم جلدی سے بڑھو تو صحیح آگے. وَجَنَّتٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ, اور اس جنت کی طرف بڑھو جس کی وسعت اتنی ہے کہ یہ تمام آسمان اور زمین جتنے وسیع ہیں اتنی ہی وسیع وہ جنت ہے. قرآن کی عبارت ہے, یہ قرآن مجید کی آیت. یہ آسمان سماوات جمع کا صیغہ ہے, جمع کا کلمہ ہے. یہ تمام آسمان اور یہ زمین جتنی وسعت رکھتے ہیں اتنی ہی وسعت اس بہشت کی ہے جس کی طرف تمہیں بلایا جا رہا ہے. یعنی گویا بہشت کے دروازے تمہارے کھلے ہوئے ہیں تمہارے لیے, مغفرت بھی تمہارے لیے آمادہ ہے, قدم بڑھانے کی دیر ہے. توجہ ہے. اور یہ جنت, جنت عرضها السماوات والارض اعدت للمتقین, یہ وہ جنت ہے کہ جو متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. یہ ایک آیت یہاں تمام ہوئی, اس سے متصل جو آیت ہے اس میں متقین کی تفصیل بیان کی گئی کہ متقین سے مراد کون ہے. الذین ينفقون فی السراء والضراء, وہ جو پوشیدہ طور پر بھی اور ظاہر بظاہر بھی انفاق کرتے ہیں, یعنی اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہیں. اور والکاظمین الغیظ, اور جب انہیں کوئی ایسا واقعہ پیش آتا ہے کہ انہیں غصہ آ جائے, غیظ آ جائے, تو وہ اپنے غیظ و غضب کو پی جاتے ہیں, ضبط کرتے ہیں. والعافین عن الناس, اور لوگوں سے عفو و درگزر کا معاملہ کرتے ہیں. لوگ گستاخیاں کرتے ہیں, لوگ اذیتیں دیتے ہیں, لوگ جسارتیں کرتے ہیں, وہ درگزر کرتے ہیں, معاف فرماتے ہیں. واللہ یحب المحسنین, اور اللہ تو احسان کرنے والوں اور نیک کام کرنے والوں کو ہی محبوب رکھتا ہے. واللہ یحب المحسنین, اللہ محبت کرتا ہے ان سے جو محسن بندے ہوتے ہیں. آج اسی حد تک آیت کی تلاوت کی ہے میں نے. سلسلہ آیات بہت فکر انگیز, بہت دل آویز, بہت امید افزا ہے. قرآن کتاب رحمت ہے. قرآن پڑھ کے اللہ کا کوئی اچھا اور سچا بندہ مایوس نہیں ہو سکتا. مایوسی کی کوئی بات نہیں ہے, لیکن اتنا ضرور ہے کہ کچھ ایک دو قدم اپنی طرف سے بڑھانے کی اٹھانے کی ضرورت ہے. بہت دل آویز آیت ہے. اور وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ, دوڑو, جیسے مسابقہ ہے, جیسے کمپٹیشن ہے. وَسَارِعُوا, ایک دوسرے پہ سبقت لے جاؤ مغفرت الہی حاصل کرنے کے لیے, مغفرت رب حاصل کرنے کے لیے. یہاں پر تفصیل سے تو مغفرت و استغفار کے احکام تین دن میں بھی بیان نہیں ہو پائیں گے, مگر دو تین جملے کہہ کر گفتگو کو ایک خاص منزل تک آگے بڑھانا چاہتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی کے لیے تنزیہ ہے. نقطہ ذرا میری عادت کے مطابق دقیق ہے, مگر آپ کی ذہانتوں پہ ہمیشہ بھروسہ کرتا رہا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات گرامی سے متعلق سب سے اہم بات یہ ہے کہ ہم تنزیہ کے قائل ہیں. تنزیہ یعنی, تنزیہ کے معنی ہے کہ اس کا دامن قدس نقائص سے پاک ہے. وہ مکانی نہیں ہے, وہ زمانی نہیں ہے,
وہ مادی نہیں ہے, وہ جسم نہیں رکھتا, وہ جتنے بھی خصوصیات مخلوق کے ہیں اس میں نہیں پائے جاتے اس کی ذات سے نقائص کی نفی کا نام ہے تنزیہ, اور اپنی ذات سے نقائص کو دور کرنے کا نام ہے استغفار. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات گرامی سے نقائص کو, کمزوریوں کو دور رکھنے اور دور کرنے اور دور سمجھنے کا نام ہے تنزیہ. جب ہم کہتے ہیں سبحان اللہ, یعنی پاک ہے پروردگار, کن چیزوں سے پاک ہے؟ ظاہر ان آلودگیوں سے تھوڑی جو ہمارے لیے نجاست ہیں, وہ پاک ہے ان تمام خصوصیات سے جو مخلوق کی خصوصیات ہیں. مخلوق کی خصوصیتیں گویا رجس ہیں ذات احدی کی نسبت سے. ہم جسم رکھتے ہیں, جسم رکھنا اس کے لیے عیب ہے. ہم جسم رکھتے ہیں, جسم پر ناز کرتے ہیں, جسم کے رکھ رکھاؤ کے لیے ہمیں جدوجہد کرنی پڑتی ہے, کوشش کرنی پڑتی ہے, محنت کرنی پڑتی ہے. مامور ہیں ہم, حکم دیا گیا ہے جسم کا بھی خیال رکھو. آپ اپنے جسم کو بغیر اذن الہی ہلاک نہیں کر سکتے, اذیت نہیں پہنچا سکتے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جتنے اس جسم کی حفاظت کے بندوبست کیے ہیں ان تمام بندوبست کو قہری طور پر نافذ کیا ہے. ہماری جسم کے لیے سانس لینا ضروری ہے, اختیار ہے کہ ہم سانس نہ لیں. کھانا کھانا ضروری ہے, پانی پینا ضروری ہے, قہری طور پر ہم بھوک لگتی ہے کھانا کھاتے ہیں, پیاس لگتی ہے پانی پیتے ہیں, فضائے بسیط میں سانس لیتے ہیں تاکہ ہمارا یہ وجود باقی و برقرار رہے. یہ لطف الہی ہے کہ جو چیزیں ہماری جسمانی وجود اور ہمارے مادی وجود اور ظاہری وجود کی بقا کے لیے لازمی ہیں اس کا نفاذ اس نے قہری طور پر کیا ہے, قہری طور پر. لیکن یہ تمام خصوصیات جو ہمارے لیے ضروری ہیں اس کے لیے عیب ہیں. جسم ہمارے لیے ضروری ہے, ضرورت ہے, ہمارا حسن ہے, اس کا عیب. جو چیز ہمارا حسن ہے وہ اس کا عیب ہے. کتنا تفاوت ہے. یہ اور بات ہے کہ دیکھیے, میں اکثر کوشش کرتا ہوں کہ گفتگو محور توحید و نبوت سے جڑی رہے, کیونکہ اگر توحید و نبوت کی حقیقتیں روشن نہیں ہوئیں تو پھر ولایت بھی روشن نہیں ہوگی, امامت بھی روشن نہیں ہوگی, اور اگر ولایت و امامت روشن نہیں ہوئی تو آخرت بھی روشن نہیں ہوگی. سب سے بڑا عالمیہ یہ ہے ملت اسلامیہ کا کہ وہ اپنے کو فرزند توحید کہنے کے باوجود توحید سے آشنا نہیں ہے. اس لیے توحید سے آشنا نہیں ہے کہ جو سب سے بڑا معلم توحید تھا اسی سے بیگانہ ہو گئی. یہ بات اب بار بار کہنے کی ہے اور واشگاف لفظوں میں کہنے کی ہے. مسلمانوں کا کارواں جس طرف بڑھ رہا ہے ان کو دل سوزی کے ساتھ بتانے کی ضرورت ہے کہ راہ کہاں سے گم کر دی آپ نے. دل سوزی کے ساتھ, محبت کے ساتھ. اگر اس معلم توحید کا دامن تھامے رہتے تو نہ حقیقت توحید ہاتھ سے جاتی
اور نہ اس کے بعد جو برکات توحید